वाले मोहम्मद, सबसे पहले तो आपके साथ पहला प्रोग्राम है और मैं अप्रिशिएट करता हूं और मैं समझता हूं कि इस फील्ड में इस तरह के एजुकेटेड और इन डेप्थ स्टडी वाले यंग लोग आने चाहिए। आई होप यू डू वंडर्स फॉर दिस फील्ड इन पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आज का दिन बड़ा अहम है और बड़ा मीनिंगफुल भी है और एक बहुत बड़ा सवाल यह है पाकिस्तान के सिस्टम पे कि पाकिस्तान का जो सिस्टम है जिसमें सब स्टेक होल्डर्स आते हैं वो एक बारी फैसला कर ले कि विलन या हीरो बनने का मयार जो है वो क्या है, और उसके बाद फिर उन फैसलों पे जो है इस्तिकामत भी इख्तियार की जाए, चाहे आज हम हैं या कल वो थे, जो भी हैं। अगर एक काम आज की तारीख में गलत है तो आज से 5 साल बाद भी वो गलत ही होगा, और अगर कोई एक्सपीडियंसी की वजह से आज कोई फैसला गलत किया जाता है जिसको बाद में ठीक करना पड़े, या आज किसी सही फैसले को बाद में गलत करना पड़े, तो ये बहुत बड़ा सवाल होगा सिस्टम पे कि क्या सिस्टम किसी उसूल पे चलता है या सिस्टम जो है वो वक्त की मुनासिबत से चलता है। और उसमें बहुत बड़ा सवाल फिर पैदा होगा मुजम्मिल साहब जैसे आम पाकिस्तानियों के लिए। आप आम तो नहीं है, खास आदमी है, लेकिन मैं आम पाकिस्तानी के हवाले से बात कर रहा हूँ कि क्या फिर ये कानून जो है आम और खास पाकिस्तानी पे एक तरह से लागू होगा, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर पाकिस्तान में आम आदमी का मुस्तकबिल क्या है। लेकिन खान साहब ये लग रहा है कि पूरी तहरीक इंसाफ ने LLB कर ली है। उसकी वजह यह है कि लीडरशिप सारी जो है बहुत पहले की हुई थी। हाँ, आपने कर रखी है। मेरी बड़ी पुरानी LLB है। तो फिर हमने चेयरमैन की हैसियत से आपका नाम क्यों नहीं देखा? नहीं, वो खान साहब का फैसला है और हम खान साहब के फैसले के साथ हैं, क्योंकि नॉर्मल पॉलिटिकल हालात नहीं है। और आप तो हिस्ट्री के बड़े अच्छे स्टूडेंट हैं, मैं थोड़ा सा आपके प्रोग्राम देखे हैं। सही। तो अगर नॉर्मल हालात हों उसमें एक फजा होती है इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की। 2013 का इंट्रा पार्टी इलेक्शन में उसका हिस्सा था। मैं जिला मर्दान का पहला इलेक्टेड सदर था, जिधर से मैं 2 दफा अल्लाह ने मुझे कामयाबी दी है। तो उसमें फिर आप मुख्तलिफ ओहदों के लिए अप्लाई करते हैं। एक नेचुरल माहौल होता है, एक ऑर्गेनिक एनवायरनमेंट होती है, क्योंकि इस वक्त सब कुछ अजीब सा है, एक इमरजेंसी सी कैफियत है। इमरान खान साहब जो मुल्क के नहीं सिर्फ बल्कि उम्मत के एक बड़े लीडरों में से हैं, मुस्लिम उम्मा में से, तो जिस तरह से आज उनके साथ फैसला हुआ है, तो बहरहाल कुछ एग्जिजेंसीज ऐसी हैं, कुछ मसले मसाइल ऐसे हैं जिसकी वजह से चेयरमैन इमरान खान साहब ने ये फैसला लिया है। साहब, लेकिन देखिए ना, आप उनके साथ खड़े। आप ये कह रहे हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने ये फैसला लिया, लेकिन लतीफ खोसा साहब आज दोपहर को ये फरमा रहे थे कि ये फैसला उनका नहीं है। तो ये कैसे मान लें कि यूनानिमस डिसीजन है, इस पे पार्टी डिवाइडेड नहीं है? क्योंकि बयानात तो यही हैं जिस तरह से हमने शुरू में दिखाए भी कि कोई लीडर जो है वो ये कह रहा है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनको माइनस कर दिया जाए, कोई ये कह रहा है कि मुझे चेयरमैनशिप मिल गई है। मुझे तो ये लगता है कि हायरार्की का मसला पैदा हो चुका है। आपको नहीं लग रहा कि ये डिफरेंट बयानात और इनके आपस में तजाद ये शो करता है कि अब वो यूनानिमस डिसीजन लग नहीं रहा बाय द सरफेस ऑफ इट? मुजम्मिल भाई, ऐसा नहीं है। एक तो मैं ये कहूंगा कि बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश होगी कि तहरीक इंसाफ को हाउस डिवाइडेड शो करे। ऐसा नहीं है। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी है। इमरान खान साहब हमारे फाउंडिंग चेयरमैन हैं। अब ज़ाहिर चेयरमैन उनके हुक्म से चेंज हुए हैं। बैरिस्टर गौहर साहब को उन्होंने लगाया है। मेरे तो हम पेशा हैं और मैं उनको आपके प्रोग्राम की वसातत से पहली बार, क्योंकि मैं प्रोग्राम में अभी बैठा हूँ आज, तो मैं मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि अगर इमरान खान साहब का ये फैसला है तो इस वजह से नहीं कि हमें गौहर साहब जो हैं वो अच्छे नहीं लगते, हमारे तो भाई हैं, लेकिन हम इमरान खान साहब को ही अपना चेयरमैन देखते रहना चाहते थे और चाहते हैं जब तक जिंदगी है। लेकिन बहरहाल जिंदगी में कुछ मसले मसाइल ऐसे आते हैं, तो अगर खान साहब का फैसला है तो हम उनके इस फैसले के साथ हैं। और गौर साहब को मैं मुबारकबाद भी देता हूँ। अली साहब, आप एश्योरेंस देता हूँ कि उनके साथ ताउन किया जाएगा पाकिस्तान के मफाद में, तहरीक इंसाफ के मफाद में, और इमरान खान साहब के फैसले को ऑनर करते हुए। अली साहब, आप मैस पॉलिटिक्स करते हैं, पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स करते हैं, अवाम की सियासत करना भी क्लेम करते हैं, मोबिलाइज करते हैं लोगों को, जो डिफरेंट फ्लेवर है तहरीक इंसाफ का। अवाम इस फैसले को कबूल कर लेंगे? इस बारे में सोचा ये नाम अनाउंस करने से पहले? देखें, अवाम इमरान खान साहब के साथ हैं एक तब्दीली के लिए, इस मुल्क को एक बेहतर पाकिस्तान बनाने के लिए। भारी दिल के साथ हमारे वर्कर और अवाम इसको एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि वो इमरान खान साहब की जगह किसी भी और शख्स को इस ओहदे पे नहीं देखना चाहते। लेकिन मेरी तो अपनी मुलाकात खान साहब से नहीं हो पाई,
لیکن ظاہر ہے علی ظفر صاحب ہمارے لیگل ٹیم کے مین پلیئر ہیں اور کور کمیٹی کے ممبر ہیں، اور گوہر صاحب خان صاحب کے خود کے وکیل ہیں، تو انہوں نے جو بات کی ہے ظاہر ذمہ داری سے کی ہے، اور ہم تحریک انصاف کی جماعت سب ان کے ساتھ اس پہ کھڑے ہیں کہ اگر خان صاحب کا فیصلہ ہے تو ہم سب سپورٹ اس لیے کرتے ہیں کہ اس وقت خان صاحب نے بہتر سمجھا ہوگا کہ انہوں نے گوہر صاحب کو انہوں نے نامنیٹ کیا ہے، اور ہوپ فلی چونکہ ظاہر ہے معاملات بہتر ہوں گے، پھر ایک بار پھر انشاءاللہ بہتری آئے گی، اینڈ وی ہوپ وی کین سی عمران خان صاحب ایز چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اگین انشاءاللہ۔ علی صاحب، ایک تنقید یہ ہوتی ہے تحریک انصاف پہ کہ اچانک سے بالخصوص آج کل جو سارے معاملات ہیں اس میں نئی پرسنالٹیز ایمرج کرتی ہیں اور ٹاپ پوزیشنز پہ آ جاتی ہیں اس پارٹی کے اندر۔ بے شک گور صاحب کو نامنیٹ کیا ہے خان صاحب نے، یا پھر شیر افضل مروت صاحب کے بیانات بھی ہم نے سنے، ان کا بھی لیڈنگ رول اچانک سے ہو گیا۔ پولیٹیکل شخصیات نہیں ہے یہ، وائی ناٹ علی محمد خان جس نے جیل بھی دیکھ لی، اس کے علاوہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی رات کو تقریر کی اسمبلی میں جا کے، وہ کیوں نہیں اہل ٹھہرے اس سودے کے، اور کوئی لیگل فریٹرنٹی سے کوئی آدمی کیوں آ گیا اس پہ؟ دیکھیں مزمل بھائی، جہاں تک میرا تعلق ہے میں ذات کے لیے تو سیاست نہیں کرتا، ہمیشہ اپنے پہ ملک کو اور اپنی جماعت اور اپنے لیڈر کو مقدم رکھا، اور انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا۔ کبھی عہدے کو نظر میں رکھ کے آپ سیاست نہیں کرتے، بلکہ عہدے تو راستے کی سنگ میل ہیں، کیونکہ جس طرح آپ اگر یہاں سے حج پہ جائیں تو راستے میں بہت سے سنگ میل آتے ہیں اور گزرتے ہیں، لیکن آپ کی منزل الٹیمیٹ ایم پہ ہوتی ہے۔ الٹیمیٹ ایم ہماری کیا ہے؟ ہماری الٹیمیٹ ایم یہ ہے، آپ اس پہ کبھی ریسرچ کیجئے گا، جو ریسرچ اورینٹڈ اینکر، کہ جو فیصل آباد کے صوفی محمد برکت علی صاحب نے ایک دفعہ ایک پیشن گوئی کی تھی، اور میرے دل کو لگتی ہے، اس لیے میں اس بات کو اکثر کوٹ کرتا ہوں۔ میری بھی خواہش ہے جو انہوں نے پیشن گوئی کی تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوں گے، تو پاکستان کو ایک بہت بڑی طاقت، ایک توانا طاقت، جو صرف فوجی طاقت نہ ہو، وہ تو اب بھی ہے الحمدللہ، لیکن ایک ایسی طاقت اور ایک ایسا ملک جس کی ٹیکنالوجی کی لوگ مثالیں دیں۔ اگر دنیا میں کسی نے اپنے بچے کو ایتھکس سکھانے ہوں تو وہ ان کو کہیں ویسٹ میں نہ بھیجے، ان کو آکسفورڈ میں نہیں، یہاں میرے اسلام آباد میں میرے قائد اعظم کالج میں بھیجے، قائد اعظم یونیورسٹی میں بھیجے، کہ پاکستان ایک انسانیت کا ایک معراج بنے، پاکستان کو دنیا کا ایک عظیم ملک بنانے کی ہماری جدوجہد ہے، اور ہم سب کی ہے، آپ کی بھی ہے، میری بھی ہے۔ ہم نے تحریک انصاف کا اس میں راستہ چنا ہے، تو اس میں عہدے کیا چیز ہے، عہدے آتے جاتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے علی صاحب، مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے۔ ناظرین، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو تحریک انصاف کی اس پالیٹکس کو مزید ڈسکس کریں گے آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو جاری ہے۔ علی صاحب، یہ ایک اور سوال، اور بلکہ پوچھنا آپ سے یہ اسی لیے ہے کہ آپ سے کیا کبھی یہ سوال ہوا کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ میں اور بہت سے لوگ ہیں جن کو پریس کانفرنس کرنا پڑی، کسی اور پارٹی میں جانا پڑا، اس پارٹی کی پہلی پریس کانفرنس میں بیٹھ کے ایون منہ بھی چھپانا پڑ گیا، لیکن علی محمد خان صاحب پر ایسا پریشر آج کل نہیں دیکھنے کو ملتا، وہ شوز میں بھی جاتے ہیں، وہ گفتگو بھی کرتے ہیں، تو ایسا کیا آپ کے پاس تھا جو کسی اور کے پاس نہیں تھا؟ دیکھیں میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال تھی کہ جو میرے کیسز تھے ان کو فیس کیا، اور جو مین کیس جو سب پہ رہا جس کی وجہ سے لوگ پریشر میں بھی آئے، وہ تھا ٹیررزم کا کیس 9 مئی کا۔ ظاہر اس میں کہیں بھی نہیں تھا کسی بھی کام میں ایسے میں جس نے کوئی غلط کیا، پارٹی کی پالیسی بھی نہیں تھی، پارٹی کی کوئی پالیسی نہیں تھی ہماری تحریک انصاف کی، میرے نالج میں ایسی کوئی میٹنگ نہیں ہے کہ آپ جا کے وہاں کسی انسٹالیشن پہ جائیں۔ احتجاج کی بات ہم ویسے فوٹیجز ہیں کچھ رہنماؤں کی جو موبلائز کر رہے ہیں لوگوں کو۔ جی میں عرض کرتا ہوں، لیٹ می آنسر اٹ، کیونکہ بڑا آپ کا امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ تو چونکہ تحریک انصاف کی کوئی ایسی پالیسی میرے نالج میں نہیں ہے، اور نہ میرے سامنے کبھی خان صاحب نے ایسی بات کی، کوئی ایسی پالیسی ہماری جماعت کی نہیں تھی۔ کچھ لوگوں نے احتجاج میں جا کے وہ انتشار کی طرف گئے، جس کو میں نے بھی کنڈیم کیا، اور عمران خان صاحب نے جب 11 مئی کو سپریم کورٹ سے جب ان کو ایک بیل ملی نکلے تو انہوں نے بھی اس چیز سے وہ پیچھے ہٹے، انہوں نے کہا کہ نہیں ہماری پالیسی نہیں ہے اسٹیٹ انسٹالیشنز پہ حملہ کرنا۔ میں نے اس کو فیس کیا، میرے پہ 780A اور آرمی ایکٹ اور سیکرٹ ایکٹ اور 120B یہ میرے پہ انہوں نے لگایا۔ دہشت گردی کی عدالت سے میرا کیس ڈسچارج ہو گیا عدم ثبوت کی بنا پہ، پھر جب اور کچھ ہاتھ نہ رہا تو پھر کرپشن کے بودے قسم کے کیسز لگائے، جس میں عید الاضحیٰ بھی وہاں گزروائی، اور پھر بڑی مشکل سے اس میں بیلیں ہوئی، اور آخر میں پشاور ہائی کورٹ کو یہ فیصلہ دینا پڑا کہ اب اگر اس کے بعد اس کی گرفتاری کی تو پھر ہم مثال بنائیں گے
डिप्टी कमिश्नर को, ताकि पूरे मुल्क के लिए मिसाल बने। तो अदालत के हुक्म से निकले। मैं समझता हूँ कि अगर कोई आप उसको फेस करने और आप अदालत के कवर में आ जाएं, कानून के कवर में, तो आपको एक स्पेस क्रिएट हो जाती है। मेरे ख्याल में कुछ लोग वक्त पे उन्होंने सबमिट नहीं किया जो जुडिशल प्रोसेस है उसमें, तो उसमें से बहुत से लोग जब वो गायब हो गए उसके बाद उनको काफी सारे मसले बने हैं। बहरहाल आप फेस करते हैं मुजम्मिल भाई, पॉलिटिक्स में आपको प्रेशर आती है। मैं उन डिटेल्स में जाऊं कि किसने मुझे क्या कहा। हाँ, प्रेशर का सामना किया, शुक्र है कोई ऐसा कुछ नहीं था कि खुदा ना खास्ता कि घर पे हमला हो, फलाना हो, लेकिन कुछ दोस्तों ने मशवरे जरूर दिए कि आपका मुस्तकबिल है, आप का फिर किसी को नाम भी याद नहीं होगा। कुछ दोस्तों ने जो बड़े हमदर्द होते हैं आपके, ये बात भी की कि आप पाकिस्तान को सर्व करें। आपको तो ये प्रेशर आया कि किसी नई जमात में शमूलियत इख्तियार कर लें? देखिए, मशवरा ऐसा आ जाता है आपको जब आप जेल में होते हैं, कोई दोस्त आ जाता है मुलाकात करने, कोई आपको बात पहुंचा दी जाती है, लेकिन देखें आपको अपने कुछ प्रिंसिपल्स पे खड़ा रहना पड़ता है। अगर इस दुनिया में आपके कुछ उसूल हैं तो प्रेशर तो आपको फेस करना है। क्या एक छोटे से सरकारी अफसर पे प्रेशर नहीं होता? क्या आप पे प्रेशर नहीं है जब आप प्रोग्राम कर रहे हैं? यू हैव टू फेस इट, यू हैव टू फेस इट। और उसमें अल्लाह की मदद अगर आपके पास शामिल हाल हो तो फिर आप सस्टेन कर जाते हैं। लेकिन इस पे किसकी बात माने? बहुत से आपकी पार्टी के जो एक्स वर्कर्स थे और मेंबर्स थे वो ये कह रहे हैं कि हर चीज़ प्लान थी और सबको डायरेक्शन थी कि कैसे मोबिलाइज करना है, कैसे तनसीबात पे हमला करना है। अली मोहम्मद खान साहब फरमाते हैं मेरे इल्म में कुछ भी नहीं था। होम टू बिलीव? देखें, मैं तो कोर कमेटी का मेंबर हूं अभी, और उस टाइम पे भी मैं कोर कमेटी का मेंबर था। सही। कोर कमेटी की किसी मीटिंग में ऐसी किसी बात का कोई जिक्र नहीं हुआ। मेरे सामने किसी ऐसी बात का जिक्र नहीं हुआ। Do you think you were kept in dark about this deliberately? देखें, अगर आप पार्टी में होते हैं तो बहुत सी चीजों का आपको इल्म हो जाता है। मैं ज्यादा तो इस्लामाबाद था उस जमाने में। जमान पार्क जो है ज़ाहिर है पॉसिबल नहीं था रोज जाना, लेकिन आपको पार्टी में होते हैं, ऐसी कोई चीज होती है आपकी नॉलेज में आती है। और दूसरा ये है कि इमरान खान साहब के साथ मेरा आज का तो ताल्लुक नहीं है ना कि आज से हूँ। आई एम विद हिम सिंस 2011। इट्स बीन 12 years सिंस आई एम विद हिम। 10 साल पार्लियामेंट में हो गए, वजारत में, काबीना में इनके साथ वक्त गुजारा। मैं ये क्लेम तो नहीं करता कि मैं उनको बहुत ज्यादा नजदीकी साथियों में से हूँ, क्योंकि उम्र का भी गैप बहुत है, एहतराम का रिश्ता, लेकिन बेशुमार मीटिंग्स में बनी गाला में उनके साथ बैठे। हमेशा उन्होंने एक बात जरूर की कि मैं इसलिए नहीं कि आज मैं मीडिया पे बैठा हूं, लेकिन उन्होंने हमेशा ये बात की कि इस मुल्क को एक ताकतवर फौज की जरूरत है और हमने इसको स्ट्रॉन्ग करना है। और हमेशा इस बात की वो उन्होंने मेरे ख्याल में बरमला भी कई बार ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है, फौज भी। तो ये चीजें उन्होंने, और ये भी एक बात हमें हमेशा कहते थे, क्योंकि ज़ाहिर हम उनसे when I became an MNA way back in 2013, I was in my mid-30s. I was not even 40 जब मैं पहली बार MNA बना। तो मुझे अच्छी तरह याद है, धरने के दिनों में एक दफा कोई मशवरा देने में चला गया तो मुझे कहते हैं कि यार तुम MNA बन गए हो, यू थिंक आप बहुत बड़ा कारनामा है। उन्हें कहा नहीं, क्योंकि कैप्टन रहे हैं टीम के तो क्रिकेटिंग टर्म्स में बात करते हैं। मुझे कहते हैं कि अभी तुमने पाकिस्तान के नंबर 11 में आना है, फिर तुमने दुनिया के नंबर 11 में आना है, तो हमेशा आप बड़ा गोल रखें। सही। तो हमें अक्सर कहते थे कि पॉलिटिकल तहरीक में जब तशद्दुद आता है वो तहरीक को नुकसान पहुंचाता है, और इसी को हमने अपने सामने रखा, कोशिश की कि हमेशा हम तशद्दुद से दूर रहें। अली साहब, इसके अलावा लेकिन जो पोलराइजेशन में इस वक्त एग्जिस्ट करती है, आपको लगता है कहीं ना कहीं आपकी लीडरशिप ने इसमें रोल प्ले किया है? क्योंकि धरनों के अंदर सड़कें ब्लॉक करने का कल्चर, या फिर महमूद खान अचकज़ई की नकलें उतारना, या मरीम नवाज साहिबा के हवाले से जो बयानात थे, किसी खातून जज के हवाले से जो बयानात थे, बहुत से नौजवान दे लुक अप टू दैट पर्सन और वो उससे पिकअप करते हैं। ऐसी पोलराइजेशन और पॉइजनस एटमॉस्फेयर बना हुआ है सोशल मीडिया के ऊपर कि अगर आप इस पार्टी के बयानिए को कबूल ना करें तो फिर वो आपको मुहज़्ज़ब भी मानने से इनकार कर देते हैं। इसका फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ तहरीक इंसाफ को? आपकी अच्छी स्टडी है हम पे लेकिन पूरी नहीं है। नहीं, मैं कल्चर की बात कर रहा हूँ, आपकी पार्टी की नहीं सिर्फ, कि जो ओवरऑल सोसाइटल इम्पैक्ट आपको लगता है कि वो पॉजिटिव आया है जब से आप पॉलिटिक्स में आए हैं। देखिए मुजम्मिल साहब, चूंकि अगेन एट द कॉस्ट ऑफ रिपीटिंग माई सेल्फ, आई एम सेइंग दिस अगेन इन दिस प्रोग्राम कि आप हिस्ट्री के अच्छे स्टूडेंट हैं। मैंने देखा है आपको, हिस्ट्री पे प्रोग्राम आप करते हैं, आपका अच्छा ग्रास्प है। आप इसको देखिए कि मिड 90s में जब मेरी जमात बनी है, हमारी जमात बनी है, तो ये रिएक्शन में बनी है। अच्छा। अगर मियाँ साहब और बेनजीर साहिबा
کچھ بھی اچھا کر جاتے اس ملک کو, کوئی سسٹم دے جاتے, جس طرح اس زمانے کا برین ڈرین تھا اور جس طرح ہمارا بندہ ویسٹ کو نکل رہا تھا, جس طرح اس ملک میں آپ کو ایک ڈیبیٹ کے لیے ایک فضا کم ہوتی ہوئی محسوس ہوئی, اور اب تو اور بھی کم ہو گئی. تو یہ ساری چیزیں جب ہوئیں, مس گورننس آف پاکستان کا لوٹ اینڈ ٹھنڈر, اور وہ جو کبھی ہمارے فور فادرز ان چیزوں کو اوپر دیکھتے تھے کہ they used to take pride in Pakistan International Airlines and some other institutions, جب سارے بریک ڈاؤن ہوتے گئے, آپ کا اسٹیل مل گیا, آپ کا ریلوے گیا, آپ کا پی آئی اے گیا, آپ کا ایتھکس گیا, آپ کے ادارے گئے, میرٹ سسٹم گیا, کرپشن, پولیس گردی, ساری چیزیں, اس کے جواب میں جب یہ جماعت بنی ہے اور نوجوان اور یوتھ اس میں عمران خان صاحب کا دائیں ہاتھ بنے, تو میں جس نقطے پہ میں شامل ہوا تو وہی سب کا تھا کہ مجھے جب ہم شامل ہو رہے تھے نقطہ یہ تھا کہ یہ آدمی ایماندار آدمی ہے, اس کے ساتھ مل کے اس تحریک میں حصہ ڈالیں. تو اس سارے ظلم, زبردستی, کرپشن, اقربا پروری اور پاکستان کی تباہی کے خلاف جو فورس کھڑی ہوئی, ان میں قدرتی ایک ریئیکشن یا غصہ آنا فطری عمل تھا. یہ تو میں آپ کو ایک اور بات مزمل صاحب آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک اچھا ہوا کہ تحریک انصاف بنی. وہ جو غصہ نوجوان میں آتا, جو بندوق اٹھاتا, یا جو ملک سے نکل جاتا, یا جو ڈرگز کی طرف جاتا, نیگیٹو ہوتا, سینک ہوتا, اس کو ایک پوزیٹیوٹی دی کہ یار تم اپنے غصے کو ایک پوزیٹیو راستہ دو, تم پالیٹکس میں آؤ, اور جو تم گلہ کر رہے ہو کہ میاں صاحب نے ٹھیک نہیں کیا, بی بی شہید نے نہیں کیا ٹھیک, کسی اور نے نہیں کیا, مشرف صاحب نے نہیں کیا, تم کرو نا. لیکن آپ کا پوائنٹ بالکل علی صاحب, آپ کا پوائنٹ اس حد تک ٹھیک ہے کہ تھرڈ فورس تھی سیاست میں. اس میں مجھے کہنے دیجئے کہ اس میں اب سے غلطیاں بھی ہوئیں. We were not angels, we are human beings. تو غلطیاں آپ سے ہوئیں, کیونکہ کوئی ایسا اسکرپٹ تو نہیں تھا کہ ہم نے آج یہ کل یہ کرنا ہے. آپ حالات کے مطابق آپ نے اپنی پالیسیز چینج کی, اب ڈرنے میں گئے. آپ مجھے 2013 کا الیکشن یاد ہے کہ دو دن پہلے خان صاحب لائف تھریٹنگ انجری ہو گئی, سب کچھ اس طرح. اس پہ عوام کا جو ان کا جو ایک وہ تھا, جو ان کو جو افسردگی تھی, اور اس کے بعد جب ہم جیتا ہوا الیکشن ہمارے ہاتھ سے گیا. بالکل علی صاحب, اس کے بعد آپ کا آرگیومنٹ اس لحاظ سے ٹھیک ہے کہ ٹو پارٹی سسٹم, آپ کے زیادتیاں ہوئی آپ سے, مطلب گفتگو میں غلطیاں ہوئی, ساری چیزیں, میں تو نہیں اس کو ڈینائی کرتا, لیکن وہ نیچرل تھا. اور میں آپ کو یہ بات دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ شکر کریں خدا کا کہ آپ کو اس ملک میں ایک تھرڈ فورس ایسی مل گئی, ایک جماعت ایسی بن گئی جس میں آپ جیسی ایج کے ینگ لوگ آئے اور انہوں نے وہ کیبنٹ تک پہنچ گیا. بالکل. مجھے علی صاحب مجھے کہنے دیجئے نا, 2013 کا جو الیکشن تھا اس میں مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ نعرہ یہی تھا کہ نئے چہرے پالیٹکس میں آئیں گے. آپ نے ابھی ساری جو گفتگو کی ہے کہ نوجوان کو ایک ہوپ ملی. علی محمد خان نے جب گھر بیٹھ کے ٹی وی پہ دیکھا کہ پرویز الہی صاحب اس پارٹی کے صدر بن گئے ہیں جس نے نئے چہروں کو سپیس دینی تھی, کیسا فیل ہوا اس دن آپ کو؟ دیکھیں, میں برملا اس کا کہوں گا کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ شاید اس طرح سے اس زمانے میں جب ہم نے جوائن کیا پی ٹی آئی فیس نہیں تھے, لیکن انہوں نے بعد میں اپنی قربانی سے ایک جگہ اپنی بنائی. جب وہ دیکھیں وزیر اعلیٰ کی کرسی روبی پنجاب کی, پنجاب از منی پاکستان, یو ہیو ٹو ایڈمٹ دس, اور وہ آسان نہیں تھا اس وقت جب انہوں نے اسٹینڈ لیا ہے. دیکھیں تو یہ ورکر سے دھوکہ نہیں ہوا کہ انہوں نے ووٹ پی ٹی آئی کو دیا اور کسی اور شخصیت کو وزیر اعلیٰ بنا دیا؟ میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں جب مشکل وقت میں پرویز الہی صاحب کھڑے ہو گئے خان صاحب کے ساتھ, اس کے بعد ان کو پولیٹیکل سپیس پی ٹی آئی میں ملی. حالانکہ تھوڑا اگر آپ 18 کے بعد آ جائیں 22 تک, تو پرویز الہی صاحب ہمارے اسپیکر تھے, اف یو ریمبر, ہمارے اسپیکر تھے, لیکن ان کی تحریک انصاف کے اندر کوئی سپیس ایسی نہیں تھی. ہمارے ایل آئی تھے اور ہی واز ود اس اینڈ ریسپیکٹ کا رشتہ تو تھا صحیح, لیکن جب انہوں نے سٹینڈ لیا اور جب وہ خان کے ساتھ مشکل میں کھڑے ہوئے, اس کے بعد ایک پولیٹیکل سپیس ہوئی, کریٹ ہوئی. تو حالات کے مطابق آپ دیکھتے ہیں چیزوں کو. آپ کے بہت سے پرانے لوگ, مجھے کہنے میں نے ابھی تک کسی کا نام نہیں لیا, میں نہیں لیتا نام اپنے پرانے دوستوں کے, لیکن بہت سے پرانے جن پہ خان صاحب کا تکیہ تھا, تو وہ کیا ہمارے بچے نہیں ہیں, ہماری ماں یا بہنیں, کیا ہمارا گھر نہیں تھا, کیا ہمیں تھریٹ نہیں تھا, کیا ہمیں فکر نہیں تھی؟ جب اڈیالہ کے ڈیتھ سیل میں علی محمد بند تھا تو اس کو یہ فکر نہیں تھی کہ اس کے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا, لیکن اللہ نے حوصلہ دیا. تو جہاں کچھ لوگ اور غیر اپنے ہوئے, انہوں نے سٹینڈ لیا, اس میں کچھ وکلاء نے بھی سٹینڈ لیا ہے, کچھ پرانے جو ہے وہ دور ہوئے. یہ نصیب کی بات ہے نا, یہ نصیب کی بات ہے کہ مشکل میں کون آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, تو یہ تو نصیب کی بات ہے. اور بے شک جو مشکل میں ساتھ کھڑا ہو اس کا تعلق کنگز پارٹی سے ہو, مشرف صاحب کے انڈر بنی ہوئی, تو تب بھی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں مزمل بھائی, تھوڑا سا مجھے کہنے دیجئے کہ پالیٹکس میں تھوڑا آپ کو سینہ کھول کے رکھنا پڑتا ہے. آپ کی کسی سے پرماننٹ دشمنی نہیں ہے. اگر ایک شخص سٹینڈ لے کے اگر کوئی شخص اپنا
پرانی آئیڈیالوجی چھوڑ کے آپ کے ساتھ سٹینڈ لیتا ہے آپ کی آئیڈیالوجی پہ اور وہ مشکلات کاٹتا ہے. دیکھیں ایک آدمی جو وزیر اعلیٰ رہا, جو اسپیکر رہا, جو ہمیشہ پاور کوریڈورز میں ایک اچھی ایزی لائف میں رہے, پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ ماضی میں بھی رہے, انہوں نے وہ سارا ایک سائڈ پر رکھ کے عمران خان صاحب کے ساتھ آج بھی 100 دن سے شاید زیادہ ہی ان کو ہو گئے ہیں, وہ جیل میں ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی تحریک انصاف ایڈیالوجی کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر ایک شخص کہتا ہے, مزمل صاحب مجھے آپ ایک بات بتائیں, اگر ایک شخص کہتا ہے کہ اللہ نہ کرے, اگر کوئی شخص اپنی جماعت, ویسے میں اپنی اگزامپل نہیں دینا چاہتا, اپنی جماعت چھوڑ کے کسی اور کے پاس جا رہا ہے, تو جو کسی اور کے پاس جا رہا ہے وہ دو چیزوں کے پیچھے جائے گا نا, صحیح, یا تو وہ نظریے سے متاثر ہوگا یا کرسی سے متاثر ہوگا. علی صاحب مجھے ایک بریک کی طرف جانے کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آ کر اسی موضوع کو مزید کنٹینیو کریں گے, ڈسکشن کریں گے اس پہ آفٹر. ویلکم بیک ناظرین. علی محمد خان صاحب تحریک انصاف کے رہنما ہیں, ان سے ہماری گفتگو جاری ہے. علی صاحب جو پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں ابھی پی ٹی آئی, ان کے بارے میں لوگ تنقید بھی کرتے ہیں, کارکنان کو غصہ آتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, لیکن ایک کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح جس جہاز میں بیٹھ کے آئے تھے اسی رفتار سے واپس جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے دیور نیور یور پیپل, آپ کو لگتا ہے وہ کبھی پی ٹی آئی کے ورکر تھے ہی؟ اچھا, I strongly disagree. دیکھیں I'll take you back to 2018. میرے پاس واپس چلیں, صحیح, 2018 میں چلیں. ابھی الیکشن نہیں ہوا, ابھی لوگ تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں, تحریک انصاف کے مفلر پہن رہے ہیں, کوئی بنی گالا شامل ہو رہا ہے, کوئی اور اس میں وہ آ رہے ہیں. کوئی ایک ایگزامپل آپ مجھے ایسی بتا سکتے ہیں جہاں کوئی شخص جو ہے وہ زبردستی تحریک انصاف میں شامل ہوا, یا وہ پہلے غائب ہوا, اس پہ بہت زیادہ پرچے ہوئے؟ نہیں, وہ آئے. میں اس سے ڈینائی نہیں کرتا کہ لوگ ایک اچھے سیاسی مستقبل کے لیے آئے. دیکھیں ہر کوئی مراد سعید نہیں ہوتا جو نظریے پہ آپ کے ساتھ شامل ہوتا ہے. کچھ لوگ پالیٹکس کے لیے, اپنے ایگزیجنسیز کے لیے آتے ہیں, لیکن اگر وہ آپ کے ساتھ شامل ہو گئے, آپ کے نظریے پہ ہو گئے, آپ کے ساتھ چل رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب اگر ہمارا کوئی بندہ, دیکھیں ہمارا کوئی بندہ ایک بغیر کسی پریشر کے چھوڑ کے کہیں جاتا ہے تو اس کو آزادی ہونی چاہیے. لیکن اگر ہمارا کوئی بندہ غائب ہو جائے اور وہ اچانک کسی جماعت کے پلیٹ فارم پہ نظر آئے, do you think it's organic? Not at all. It's natural? Not at all, but I think that was not natural as well. جو ایک پوری فضا جنوبی پنجاب محاذ بنا اور چیزیں ہوئیں. بہرحال اس سے آگے بڑھتے ہوئے ابھی جو انٹرا پارٹی الیکشن پہ آ جاتے ہیں, اس کے اوپر مسئلہ یہ ہوتا ہے پاکستان کی پارٹیز میں, ویسے جمہوری پارٹیز ہوتی ہیں لیکن اندر جمہوریت کو انفورس کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو پہلے بھی جب اس کی بات ہوئی تھی پارٹی ڈس انٹیگریٹ ہونا شروع ہو گئی تھی. اب دوبارہ یہ رسک لے سکتے ہیں پی ٹی آئی, کیونکہ اس ویکنڈ پہ آپ الیکشن کروا رہے ہیں؟ آپ غالباً 2013 کی طرف اشارہ کریں. خان صاحب نے کہا کہ مشکل پڑ گئی ہے, اسی لیے. نہیں, مشکل کیا پڑنی ہے, زندگی میں ہر روز ہی امتحان ہے. 2013 میں ہمارا انٹرا پارٹی الیکشن ہوا, پورے ملک کی سطح پہ ہوا تھا. یونین کاؤنسل میں ہم نے پہلی بار ایک ایسا الیکشن کیا کہ سب حیران تھے کہ کیسی جماعت, کیسے لوگ ہیں, سر پہ بڑا الیکشن ہے جنرل, اور یہ انٹرا پارٹی میں چلے گئے ہیں. اس میں سے آپ کو ایک نئی پود ملی, ایک نئی نرسری ملی, اور اس میں کچھ اختلافات بھی ایسے پیدا ہوئے جو اس کو سالوں لگے دور ہونے میں, کچھ تو دور ہو ہی نہ سکے. اس سے میں آپ کے ایگری کرتا ہوں, لیکن اس کا ایک فائدہ ہوا مزمل صاحب کہ آپ کو ایک جینون نرسری سے, اپنی پی ٹی آئی کی نرسری سے جنرل آپ کو ورکر کیڈر کا بندہ مل گیا, جو پارلیمنٹ تک پہنچ گیا, جو کیبنٹ تک پھر پہنچ گیا. یہ والا ہم اتنے میس لیول پہ تو نہیں کر رہے. ہم انشاءاللہ جب حالات نارمل ہوں گے, میں چاہوں گا, اور میں خان صاحب کو اس پہ ریکویسٹ ضرور کروں گا, اللہ ان کو خیر سے باہر لائے, کہ پھر جب ان حالات سے ہم نکلیں, الیکشن ہو جائے, ہم پھر ایک انٹرا پارٹی الیکشن اسی طرح کریں 2013 کی طرح بڑی سطح. ٹھیک ہے علی صاحب, یہ بتائیے, ایک ادارہ بنے. صحیح, یہ بتائیے کہ ایک چیز بڑی پراؤڈلی کہی جاتی ہے ہر پارٹی میں, آپ کی پارٹی میں بھی کہی جاتی ہے کہ پی ٹی آئی خان صاحب سے اور خان صاحب پی ٹی آئی سے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ تو افسوسناک چیز ہے. ایک پرسنالٹی ڈریون پارٹی, وہ کس طرح سے, یہ کنگشپ تو نہیں ہے. اگر ہم ویسٹ میں چلے جائیں یا مہذب نیشنز میں جائیں تو کوئی وہاں یہ نہیں کہتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ریپبلکنز ہیں اور جو بائیڈن سے ڈیموکریٹس ہیں. وہ آتے ہیں, اپنا ٹینیور پورا کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں. ہمارے یہاں پہ کنگشپ بن جاتی ہے. وائی از اٹ سم تھنگ ٹو بی پراؤڈ آف؟ نہیں مزمل صاحب, تھوڑا سا ہسٹری کو اگر آپ چیک کر لیں تو ہمیشہ وہ شخص جو آپ کو ایک نیا نظام یا ایک نئی جماعت لے کے دیتا ہے, بناتا ہے, وہ ایک فاؤنڈنگ ممبر ہوتا ہے. تو اس کے ہوتے ہوئے اس کا ایک ٹاورنگ فگر تو ہوتی ہے, بٹ ان کے بغیر پارٹی کیوں نہیں ہوتی؟ سر میں عرض کرتا ہوں, مجھے آپ نے سوال کر دیا, اب جواب سن لیجیے. قائد اعظم محمد علی جناح, if I remember it correctly, 1936-38 میں مسلم لیگ کے صدر بنتے ہیں, اپنی وفات تک پاکستان کے بندے تک رہتے ہیں.
क्योंकि वो टावरिंग फिगर ऐसी थी और हालात ऐसे थे कि वो उनका रहना शायद जरूरी था। सही। लियाकत अली खान साहब उनके साथ जनरल सेक्रेटरी रहे, एंड तक रहे। भुट्टो साहब ने पीपल्स पार्टी बनाई, जब तक भुट्टो साहब जिंदा थे वो रहे उसके चेयरमैन। इस तरह आप मौदूदी साहब को देख रहे हैं, जमात इस्लामी, वो रहे क्योंकि वो टावरिंग फिगर इतनी। उसके बाद उन्होंने सिस्टम दिया। अगर आप वेस्ट में चले जाएं, आप देख लें, आपने ट्रंप साहब की मिसाल दिया, अपने बाइडेन साहब की, तो उन्होंने तो डेमोक्रेट्स या रिपब्लिकन्स नहीं बनाई, वो तो एक लेगेसी चल रही है 100 साल से ज्यादा। लेकिन मेरा पॉइंट ये था कि पर्सनैलिटी वहां डोमिनेट नहीं करती। मैं अर्ज करता हूँ उसमें 100 साल उनको लगे हैं, उसके बाद अब भी ये डोमिनेट करती है। मैं डिफर करता हूँ आपसे। माओ ज़ेडुंग को देख लें, वहाँ जो सिस्टम है। आप इमाम खुमैनी साहब को देख लें, खुमैनी साहब जब तक जिंदा थे वो उनके सुप्रीम लीडर थे। अब उनके एक सिस्टम बन गया है। तो इमरान खान, माओ और खुमैनी साहब जो है वो डेमोक्रेसी उस तरह से नहीं थी वो। अब इमरान खान साहब ने जो जमात बनाई है, वो एक बार वजीर आजम बने, वो भी टर्म पूरी नहीं कर सके, इसको एक इदारा बनाएंगे। बिल्कुल, ये एक सिस्टम बनेगा, ठीक है, जिसमें मुजम्मिल साहब के छोटे भाई या आपके बच्चे आके दे कैन रीच टू कैबिनेट। इसमें कोई पैट्रियार्कल सिस्टम नहीं है, इसमें कोई खानदानी वो नहीं है। आज आप देख रहे हैं, क्या बैरिस्टर गौर इमरान खान साहब के छोटे भाई हैं? क्या अली मोहम्मद जो काबीना में गया था, नहीं अच्छी बात है, नेपोटिज्म नहीं बनने का। गुड, सही, इंशाल्लाह ये बेहतर होगा। इसमें खान साहब जाहिर है, आप इसको प्लीज समझिए कि एक फाउंडिंग मेंबर है, जाहिर है उसकी एक अपनी इंपॉर्टेंस होती है। ठीक है अली साहब, लास्ट वी हैव द लास्ट 2 मिनट्स। आखिर में 8 फरवरी के इंतखाब की बात तो हो रही है, लेकिन खदशात ये भी हैं, सुहेल वड़ाई साहब ने ये बात की कि अगस्त सितंबर तक शायद इलेक्शन ना हो, मैंने ये रूमर सुने हैं। अगर ऐसा होता है तो फिर आपका लाहे अमल क्या होगा शॉर्टली? देखें, हम अपनी सियासी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। और वड़ाई साहब की आपने बात की, मैं उन तमाम एंकर्स को ये कहना चाहता हूं जो मुस्तकबिल की नवीद सुनाते हैं, आप हाल पे गुफ्तगू कीजिए, माजी पे तज्जिया दीजिए। मुस्तकबिल की का हाल जो सुनाते हैं वो तज्जियाकार नहीं होते, वो कहीं से इशारे लेते हैं, इशारों पे ना चलें, आप अपना तज्जिया करें। तो आपको लगता है कि ऐसा नहीं होगा? आपको कॉन्फिडेंस है 8 फरवरी की तारीख पे? मेरे ख्याल में सिस्टम अफोर्ड ही नहीं कर सकता मजीद डिले। अवाम में तकलीफ है, अवाम में गुस्सा है, अवाम में गैज़ो गज़ब है। एक इलेक्टेड हुकूमत आने दें, वो अच्छा करे बुरा करे, वो अवाम के सर होगा। सही, जब अवाम लाएगी ना, अवाम जवाब दे है, जब आप बिठाएंगे फिर आप जवाब दें। ठीक है अली मोहम्मद खान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अली खान साहब यही था कि